نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الفرقان ركوع نمبر 4 آية نمبر 35 ولقد اور البتہ یقیناً آتینا دیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو الکتاب کتاب وجعلنا اور بنایا ہم نے معاہو ساتھ اس کے اخاہ ہارون وزیرا بھائی اس کا ہارون وزیر نائب مددگار فقلنا پس ہم نے کہا فقلنا اذهبا پس ہم نے کہا تم دونوں جاؤ ذال ہا با جانا نکلنا روانہ ہونا فعل امر ہے مذکر کے تثنیہ کو دو کو آرڈر دیا جا رہا ہے اذهبا تم دونوں جاؤ الی قوم طرف قوم کے الذین قذبوا بآیاتنا ان لوگوں کی جنہوں نے جھٹلایا ہے ساتھ ہماری آیات کو فدمرناہم دال میم را تباہ کرنا برباد کرنا ہلاک کرنا کچل دینا پس اچھی طرح سے ہلاک کیا ہم نے ان کو تدمیرا ہلاک کرنا کچلنا پوری طرح برباد کرنا وقوم نوح اور قوم نوح علیہ السلام لما قذبوا جب کبھی انہوں نے جھٹلایا الرسولہ رسولوں کو آغرقناہم غرق کر دیا ہم نے ان کو آغرق غرق کر دیا نا ہم نے قم ان کو وجعلناہم اور بنایا ہم نے ان کو لِنَّاسِ واسطے لوگوں کے آیتن کوئی ایک نشانی وَأَعْتَدْنَا اور تیار کیا ہم نے لِلظَّالِمِينَ واسطے ظالموں کے عذاباً علیماً ایک عذاب دردناک وَعَادًا اور آد وَسَمُود اور سمود وَأَصْحَابُ الرَّسِّ اور أَصْحَابُ الرَّسِّ وَقَرُونًا اور کچھ بستیاں بَيْنَ ذَلِكَ قَسِيرًا بَيْنَ درمیان ذَلِكَ اس کے قَسِيرًا بہت سی وَقُلًا اور ہر ایک ضَرَبْنَا بیان کیا ہم نے لَهُ واسطے اس کے الْأَمْثَالَ الْأَمْثَالَ مِثَالِ مثال کی جمع مثل کی جمع امثال وَقُلَّن اور ہر ایک تَبَّرْنَا برباد کر دیا ہم نے کچل دیا ہم نے تباہ یا برباد کر دیا ہم نے تَا بَا رَا تَتْبِیرَا تباہ یا برباد کرنا لَقَدْ البتہ یقیناً آتَو وہ گزرے ہیں عَلَى قَرِيَةٍ اوپر بستی کے الَّتِي وہ جو اُمْطِرَتْ برسائی گئی مِیم تَوْرَا مَتَوْرَا کا مطلب برسانہ
Umtirat, barsai gai. Aur ta sakin ki wajah se kis par barsaya gaya hai? Muannas ki taraf. Majhool hai kiske liye? Muannas ke liye. Matara sau, barsana bura. Avalam yakunu yaraunaha? A kya fa pas lam nahi yakunu wo hai afalam kya pas nahi yakunu wo hai yaraunaha wo dekhte usko bal balke kanu wo hai la yarjuna nahi wo umeed rakhte ra jim wow nushuran ji utne ki Dubara zinda hone ki. Wa aur iza jab raau ka. Wo dekhte hain aapko. Iyattakhizuna ka illa khuzua. Nahi wo pakadte aapko. Kha, wal, wao. آگے اللہ آ رہا ہے اس لئے ان کا مطلب کیا ہوگا نہیں نہیں وہ پکڑتے نہیں وہ بناتے آپ کو مگر وزوان ایک مزاق استہزاء اردو میں بھی کہا جاتا ہے اَحَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا آ کیا حَذَا یہ الَّذِي وہ جس کو بَعَثَا بھیجا بَعِنْثَا بھیجنا مقرر کرنا نئے سرے سے اٹھانا دوبارہ اٹھا کھڑا کرنا کیا یہ ہے وہ جس کو بھیجا اللہ نے رسولاً رسول بنا کر انقادہ یہ کہ وہ تھا قریب تھا قادہ یقادو قریب ہونا پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں یقاد البرق یختفو ابصارہم وہ قریب ہے بجلی کے وہ اچک لے بنائی ان کی ان یہ کہ قادہ وہ قریب تھا وہ قریب تھا he was very close to it almost کرنے والا تھا لیوزلونا تاکہ وہ گمراہ کر دے زواد لام لام تاکہ وہ گمراہ کر دے وہ بھٹکا دے ہم کو ان سے آلیہاتنا معبودوں سے ہمارے الہ سے معبودوں سے ہمارے لولا کیوں نہیں ان صبرنا علیہا اگر سواد بارا صبرا کا مطلب ہوتا ہے جمے رہنا ڈٹے رہنا ٹکے رہنا اگر ہم جمے رہتے اگر ہم ٹکے رہتے علیہا اوپر اس کے کس کے اپنے گزشتہ معبودوں کے وَسَّوْفَ يَعْلَمُونَ اور انقریب وہ جان لیں گے سَوْفَ جب مضارع کے ساتھ آتا ہے اس کا مطلب کیا ہے مستقبل قریب کے لیے آتا ہے وَسَّوْفَ يَعْلَمُونَ ان قریب وہ جان لیں گے حین یرعون العذاب وقت حین وقت یرعون وہ دیکھیں گے روح حمزہ یا عذاب کو وقت وہ دیکھیں گے عذاب کو من کون اضل سبیلا زیادہ بھٹکا ہوا ہے راستے میں گمراہ ہے یا بھٹکا ہے راستے میں ارائیتا کیا دیکھا تم نے آن کا مطلب کیا رائیتا دیکھا تم نے من اتخذا جس نے پکڑ لیا جس نے بنا لیا خوض الواو الہہو ہواہو معبود اس کا ہواہو اس کی خواہشوں کو کیا تم نے دیکھا جس نے پکڑ لیا بنا لیا
معبود اس کا ہواہو اس کی خواہشوں کو. افانتا کیا پس تو ہے, تکون علیہ وکیلا تو ہے اوپر اس کے وکیل, تو ہے اوپر اس کے نگران کارساز. اب تحسبو کیا تو گمان کرتا ہے, حاسین با کیا تو گمان کرتا ہے, انہ کے بے شک, اکثرہم ان میں سے اکثر, کاف سا را یسمعونا وہ سنتے ہیں, او یعقلون یا وہ عقل رکھتے ہیں, انہم نہیں وہ, الا مگر, کل انعامی طرح چوپایوں کے, طرح مویشیوں کے, بل بلکہ, ہم وہ, اضل سبیلا زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں راستے سے, الم ترا کیا نہیں تم نے دیکھا, الی ربک طرف تمہارے رب کے, کیفا کس طرح, مدا میم دال دال, اعراب میں بھی جب ہم مد کو دیکھتے ہیں تو مد کیا کرتی ہے, الفاظ کی آواز کو لمبا کر دیتی ہے, کھینچ دیتی ہے, طول دیتی ہے, دراز کرتی ہے. کیا نہیں تم نے دیکھا طرف تمہارے رب کے کس طرح وہ دراز کرتا ہے, پھیلاتا ہے, لمبا کرتا ہے, اضلاء سایوں کو, وَلَوْ شَاءَ اور اگر وہ چاہے, لَجَعَلَهُ سَاكِنًا وہ بنا دے اس کو ساکن, ٹھہرے ہوئے, اور البتہ اگر وہ چاہے وہ بنا دے ان کو ساکن, ٹھہرا ہوا, ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا پھر بنایا ہم نے سورج کو اوپر اس کے ایک دلیل, ایک نشانی, ایک سند, سورج کو اوپر اس کے دلیلہ, ایک دلیل, ایک سند, ثم پھر, قبضناہو قابو میں لے لیتے ہیں ہم اس کو, قابو میں لے لیتے ہیں, سمیٹ لیتے ہیں, لپیٹ لیتے ہیں ہم اس کو, الینا طرف ہمارے, قبضوئیں یسیرا ایک سمیٹنا, ایک لپیٹنا, قبضے میں لینا آسان. وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے, جعلا بنایا, لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا واسطے تمہارے رات کو لباس, وَالنَّوْمَ اور واسطے تمہارے رات کو لباس, وَالنَّوْمَ اور نیند کو, صُبَاتًا راحت والی, راحت, سکون, سرور, ریلیکسیشن, انجوائیمنٹ, لام باسین, لباسا کا مطلب ہوتا ہے ڈھانپ دینا, لباس کیا کرتا ہے ڈھانپ دیتا ہے. اور وہ ذات ہے جس نے بنایا واسطے تمہارے رات کو ڈھانپنے والی, لپیٹنے والی یا لباس, اور نیند کو راحت, سکون. وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا اور بنایا, اور اس نے بنایا دن کو اٹھنے کے لیے, پھر جی اٹھنے کے لیے, چلنے پھرنے کے لیے, زندہ ہونے کے لیے, موت کی پہن, نیند میں سے پھر زندہ ہونے کے لیے. وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے, اَرْسَلَ بھیجا, اَرْيَاحَ ہواوں کو, بُشْرًا خوشخبری, ایک خوشخبری,
good news. Baina yadai, aage, baina kehte hain darmiyan, yadai kehte hain haathon ko. To jo cheez haathon ke aage hai wo kiske hoti hai? Aapke aage hoti hai, piche to nahi hoti. Baina yadai, darmiyan uske haathon ke, yani aage, rahmatihi, uski rahmat ke. وَانْزَلْنَا اور اتارا ہم نے مِنَ السَّمَاءِ آسمان سے مَاعًا تَخُورًا پانی پاک لِنُحْيِ تاکہ ہم زندہ کریں حَا یا یا تاکہ ہم زندہ کریں بِهِ ساتھ اس کے بلدتم میتن ایک شہر مردہ ونسقیہو اور ہم پلائیں اس کو مما خلقنا انعاما سے جو بنائے ہم نے مویشی جانور وہ اناسیہ اور انسان انسان کا روٹ ورڈ حمزہ نون سین سے ہے انسان کیا ہے مبالغے کی حد تک انس اور پیار رکھنے والا حالانکہ آج مبالغے کی حد تک بغض اور نفرت رکھنے والا بن جاتا ہے تو پھر کیا ہے پھر اسفل سافلین ہی ہے نا قصیرن بہت سے ولقد اور البتہ یقیناً صرفناہو پھیر پھیر کے بیان کیا ہم نے اس کو سعود روفا بار بار دوبارہ گھما گھما کے پھیر پھیر کے بیان کیا نا ہم نے کو اس کو بینہم درمیان ان کے کیوں کیا لیذکرو تاکہ وہ نصیحت قبول کریں تاکہ وہ یاد دہانی یا نصیحت قبول کریں فَأَبَا پس انہوں نے انکار کیا پس انکار کیا اکثر الناسی اکثر لوگوں نے اِلَّا مَگر کفورہ نَشُکری میں وَلَوْ شِئْنَا اور اگر چاہیں ہم لَبَعَسْنَا البتہ بھیج دیں ہم البتہ نئے سرے سے کھڑا کر دیں ہم مَبْعُوز کر دیں ہم فِي قُلِّ قَرْيَةِ النَّذِيرَ بیچ ہر ایک بستی کے بیچ قُلِّ ہر ایک قَرْيَةِ بستی کے نَذِيرَ برے انجام سے متنبہ کرنے والا نون ذال را فَلَا تُتِعْ پس نہ تم اطاعت کرو پس نہ تم اطاعت کرو الْكَافِرِينَ کافروں کی وَجَاهِدْهُمْ اور جہاد کرو ان سے بِهِ ساتھ اس کے ہی کی ضمیر قرآن کی طرف ہے جہادن کبیرن ایک جہاد بہت بڑا کبیرن فعیلن کے وزن پر ہے روٹ ورڈ کیا ہے جیم ہا دال اور کاف با را وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ مَرَجَ ملایا گڑ مڑ کیا ملایا جس نے ملایا البحرائینی تسنیا دو سمندروں کو یا دو دریاؤں کو حاز عزبن یہ میٹھا ہے فراتن پیاس بجھانے والا دریائے فرات کا نام بھی اسی حوالے سے ہے یہ میٹھا ہے فراتن پیاس بجھانے والا وحازہ اور یہ ملحن
khari hai, namkeen hai, khari hai, ujjajun, kadwa. وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا اور ہم نے بنایا اور بنایا اور اس نے بنایا بَيْنَهُمَا درمیان ان دونوں کے کن دونوں کے البحرینی دونوں سمندروں کے برزخن ایک آڑ وَحِجْرًا مَحْجُورًا برزخن ایک پردہ ایک رکاوٹ حجرن اور آڑ محجورہ آڑ بنانے والی وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے خلقہ بنایا من المائی پانی سے بشرن ایک بشر یا کوئی بشر فجعلہ پس بنا دیا اس کو نسبن اس کا نسب اس کے رشتے نسب وصوحرن اور سسرال وَقَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا اور وہ ہے رب تیرا قدرت والا وَيَعْبُدُونَ اور وہ عبادت کرتے ہیں مِن دُونِ اللَّهِ سے سوائے اللہ کے مَا جو لَا نہیں يَنفَعُهُمْ وَنَفَع دیتے ان کو وَلَا يُزُرُهُمْ اور نہیں وہ ضرر یا نقصان دیتے ان کو وَقَانَ اور وہ ہے الْقَافِرُ کافر عَلَىٰ رَبِّهِ زُخِيرًا اوپر اس کے رب کے مددگار پشت پناہی کرنے والا زُوَدْحَارًا پیٹھ یا پشت کو کہتے ہیں اور زہر کی نماز کو بھی زہر کی نماز کیوں کہتے ہیں کیونکہ دن کے پشت اور پیٹ پر ہے سینٹر آف دی ڈے زواد ہارا پشت پناہی کرنے والا مدد کرنے والا وما ارسلنا کا اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو وا اور ما نہیں ارسلنا کا بھیجا ہم نے آپ کو الا مگر مبشرا ونذیرا خوشخبری دینے والا اور برے انجام سے متنبہ کرنے والا قل کہہ دیجئے ما سالکم نہیں میں سوال کرتا تم سے علیہ من اجرن اوپر اس کے کسی اجر کا الا مگر یا سوائے من شاء جو چاہے ان یتخذ الیہ الی ربہ سبیلا یہ کہ وہ پکڑ لے وہ بنا لے طرف اس کے رب کے الہ طرف رب بھی ہی اس کے رب کے سبیلہ ایک یا کوئی رستہ وتوکل اور توکل کرو بھروسہ کرو علی الحی اوپر ہمیشہ زندہ رہنے والے کے الذی وہ ذات جو لا یموتو نہیں وہ فوت ہوگا نہیں اس کو موت آتی وَسَبِّحْ بِحَمْدِهِ اور تسبیح کرو تسبیح کرو ساتھ اس کی حمد کے وَقَفَا اور کافی ہے بِهِ ساتھ اس کے بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا ساتھ گناہوں کے ذنب کی جمع ذنوب عبادی ہی اس کے بندوں کے خبیرہ خبردار اللذی خلق السماوات والارض وہ ذات جس نے بنایا اللذی وہ ذات جس نے خلقہ بنایا
السماواتی آسمانوں کو والارضا اور زمین کو وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے فی ستتی ایام ان بیچ چھ دنوں کے ثم استوى على العرش پھر وہ مستوی ہو گیا پھر وہ مستوی ہو گیا على العرش اوپر اپنے عرش کے اوپر عرش کے اور یہ کوئی عرش نہیں خاص عرش ہے عرش الہی الرحمن رحمان فاسأل پس تم سوال کرو سین حمزہ لام پس تم سوال کرو تم پوچھو بھی ساتھ اس کے خبیرہ خبر رکھنے والوں کو کسی خبردار سے وائزہ اور جب قیلہ کہا جاتا ہے لہم واسطے ان کے لہم اسجدو لرحمانی تم سجدہ کرو اسجدو سجدہ کرو فعل امر ہے جمع حاضر مذکر کو سین جیم دال سجدہ کرو لرحمانی واسطے رحمان کے قالو وہ کہتے ہیں وما الرحمانو کیا ہے رحمان انا اسجدو کیا ہم سجدہ کریں لما لیے جو واسطے جو تأمرونا تم حکم دیتے ہو ہم کو وزادہم نفورا اور وہ زیادہ کر دیتا ہے ان کو زیادہ وہ زیادہ کر دیتا ہے ہم ان کو نفورا نفرت میں تبارک اللذی برکت والی ہے وہ ذات جس نے جعلا بنایا فی السمائی آسمان میں بروجن برج وجعلا اور اس نے بنایا فیہا اس میں کس میں آسمان میں ہا مونس کے لیے نا یہاں پہ ہا کی ضمیر آسمان کی طرف جا رہی ہے سماوی چیزیں مونس ہیں اور اس نے بنایا اس میں سراجن ایک چراغ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سراجم منیرہ کہہ کر پکارا گیا ہے ایک چراغ وقامرا منیرا اور ایک چاند نور والا وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے جعلا بنایا اللیلہ رات کو وَالنَّهَارَ اور دن کو خِلْفَتًا خِلْفَتًا خول آمفا سے ہے ایک دوسرے کے آگے پیچھے آنے جانے والا جانشین ایک دوسرے کے آگے پیچھے آنے جانے والا لمن ارادہ لیے جو ارادہ ارادہ کرے ایہ ذکرہ یہ کہ وہ یاد دہانی قبول کرے یہ کہ وہ نصیحت قبول کرے او ارادہ شکورہ یا وہ ارادہ کرے شکر کا وَعِبَادُ الرَّحْمَانِ اور بندے عبد کی جمع عباد عِبَادُ الرَّحْمَانِ اور بندے رحمان کے الَّذِينَ وہ جو يَمْشُونَ مِمْ شِين یا چلنا وہ چلتے ہیں عَلَى الْعَرْضِ اوپر زمین کے حاونن آہستہ نرمی سے آہستہ نرمی سے ہولے ہولے اور اذا جب خاطبہم مخاطب ہوتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں مخاطب ہوتے ہیں ان سے الجاہلون جاہل قالوا سلاما وہ کہتے ہیں سلامتی سلام
وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يَبِيتُونَ باتا کہتے ہیں رات گزارنے کو يَبِيتُونَ وہ رات گزارتے ہیں وہ رات گزارتے ہیں لِرَبِّهِمْ واسطے ان کے رب کے سُجَّدًا وَقِيَامًا سجدے میں اور قیام میں وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يَقُولُونَ وہ کہتے ہیں رَبَّنَا ہمارے رب رَبَّنَا صرف عنا ہمارے رب سواد روفا پھیر دینا پلٹا دینا لوٹا دینا تو پھیر دے اسرف ریکویسٹ ہے فعل امر ہے واحد حاضر مذکر سے اللہ سے تو پھیر دے عنا ہم سے عذاب جہنم جہنم کا عذاب اِنَّا عَذَابَهَا بے شک عذاب اس کا کَانَ غَرَامَا وہ ہے چمٹ جانے والا چپک جانے والا چمٹ جانے والا مسلط ہو جانے والا یا مصیبت غرامہ چٹی اور مصیبت کو بھی کہتے ہیں تاوان چٹی مصیبت اِنَّا بے شک وہ ہاں کی ضمیر کس پر ہے جہنم کی طرف ساعت بری ہے مستقرا ومقاما قرار پکڑنے کی جگہ ٹکنے کی جمنے کی قرار پکڑنے کی جگہ ومقاما اور کھڑے ہونے کی جگہ اسم ظرف ہے یہاں پہ ہم ظرف مقام کا ترجمہ کر رہے ہیں وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو اِذَا أَنفَقُوا جب وہ خرچ کرتے ہیں لَمْ يُسْرِفُوا نہیں وہ اسراف کرتے وَلَمْ يَقْتُرُوا اور نہیں وہ بخل کرتے قَوْف تَا رَا نہیں وہ کنجوسی کرتے نہیں وہ تنگی کرتے نہیں وہ بخل کرتے وَقَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا اور کانا وہ ہیں بینہ درمیان ذالکہ اس کے قوامہ ٹھہرے ہوئے کھڑے ہوئے قائم والذین اور وہ لوگ جو لا يدعونا نہیں وہ پکارتے مع اللہ الہا آخر ساتھ اللہ کے کچھ معبود آخرہ دوسرے وَيَقْتُلُونَ النَّفْسَ وَا اور لا نہیں يَقْتُلُونَ وہ قتل کرتے اور نہیں وہ قتل کرتے النفسہ کسی جان کو اللہ تھی وہ جس کو حرم اللہ حرم کیا اللہ نے اِلَّا بِالْحَقِ سوائے ساتھ حق کے وَلَا يَزْنُونَ اور نہیں وہ زنا کرتے وَمَنْ يَفْوَلْ ذَلِكَ اور جو کوئی کرے گا یہ ذَلِكَ یہ کیا زنا زنا اور قتل دونوں بھی ہو سکتے ہیں اور زنا بھی ہو سکتے ہیں اور جو کوئی کرے گا ذَلِكَ یہ يَلْقَ عَسَامَ وہ ملاقات کرے گا وہ ملے گا گناہ سے یا وہ ڈالے گا گناہ یضاعف له وہ بڑھا دیا جائے گا وہ اضافہ کر دیا جائے گا له واسطے اس کے العذاب عذاب کو یوم القیامت قیامت کے دن ویحلد اور وہ ہمیشہ رہے گا خو لام دال خلد کہتے ہیں ہمیشگی کو اور وہ ہمیشہ رہے گا فی ہی اس میں مہانن زلیل رسوا بے عزت الا من تابا
illa magar ya sawai man jo ya jisne taba toba kar liya wa amana aur iman le aaya wa amila aur usne amal kiya amalan salihan amal kaisa murakkab tawseefi hai sift mausuf mausuf kya hai amal uski sift kya hai صالحاً عملاً صالحاً ایک عمل اچھا فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں يُبَدِّلُ اللَّهُ وہ بدل دے گا اللہ تبدیل کر دے گا اللہ سَيِّئَاتِهِم برائیاں ان کی برائیاں یا گناہ یا برے عمل ان کے حسنات بھلائیوں سے نیکیوں سے وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا اور وہ ہے اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا وَمَن تَابَ اور جس نے توبہ کر لی وَعَمِلَ صَالِحًا اور اس نے عمل کیا اچھا فَإِنَّهُ پس بے شک وہ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا وہ توبہ کرتا ہے وہ پلٹتا ہے طرف اللہ کے وہ پلٹتا ہے وہ رجوع کرتا ہے وہ متوجہ ہوتا ہے طرف اللہ کے متابن پلٹنا رجوع کرنا توبہ کرنا والذین اور وہ لوگ جو لا يشہدون الزور نہیں وہ گواہ بنتے نہیں وہ گواہی دیتے نہیں وہ گواہ بنتے الزور جھوٹ کے وا اور ازا جب مرو میم را را گزرنا to pass by اور جب وہ گزرتے ہیں اور جب وہ گزرتے ہیں باللغوی ساتھ لغو کے مرو کراما وہ گزرتے ہیں عزت کے ساتھ قاف را میم کرم اکرام مکرم والذین اور وہ لوگ جو اذان جب ذکرو نصیحت کی جاتی ہے یاد دہانی کی جاتی ہے بی آیات ربہم ساتھ ان کے رب کی آیات کے لم یخرو نہیں وہ گرتے خور اور را نہیں وہ گرتے علیہا اوپر اس کے کس کے یاد دہانی کے سُمَّ وَعُمْيَانَا بہرے اور اندھے وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يَقُولُونَا وہ کہتے ہیں رَبَّنَا ہمارے رب حَبْ لَنَا وَاو حَابَا حَبْ فیل امر ہے اللہ سے ریکویسٹ ہے تو عطا کر لنا واسطے ہمارے من ازواجنا ازواج سے ہمارے تو عطا کر واسطے ہمارے من ازواجنا زوج کی جمع ازواج ازواج سے ہمارے وزریاتنا اور ہماری اولاد سے اور زریت کونسی اولاد کو کہتے ہیں اولادوں کی اولادوں کے اولادیں نسلیں قُرَّتَ عَيُنِن تھنڈک تھنڈک سکون راحت عَيُنِن آنکھوں کی وَجَعَلْنَا اور تو بنا دے ہم کو لِلْمُتَّقِينَ اِمَامَا واسطے متقیوں کے واسطے تقویٰ کرنے والوں کے امام رہبر امام سرپرست اولائکا یہی وہ لوگ ہیں یجزون الغرفتا وہ بدلہ دیئے جائیں گے وہ بدلہ دیں گے نہیں بدلہ دیئے جائیں گے معروف نہیں ہے مجہول ہے وہ بدلہ دیئے جائیں گے
الغرفتا بلند منزلوں کی بالا خانوں کی بما صبرو ساتھ جو انہوں نے صبر کیا ساتھ جو وہ جمے رہے سواد باروز جمے رہنا ویلقونا اور وہ ڈالے جائیں گے ملاقات کیے جائیں گے ڈالے جائیں گے فیہا اس میں تحیتا وسلاما تحفے دعائیں بہترین تحفہ کیا ہوتا ہے دعائیں تو لفظی ترجمہ تو تحفہ ہوگا لیکن اس کا با محاورہ مطلب دعائیں وسلاما اور سلامتی خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں حسنت اچھی مستقر و مقاما قرار پکڑنے کی جگہ ٹھہرنے کی جگہ قرار پکڑنے کی جگہ و مقاما اور ٹھکانا قل کہہ دیجئے ما یعبو بکم ربی کیا پرواہ ہے وہ پرواہ کرتا ہے ساتھ تمہارے یعبو وہ پرواہ کرتا ہے ساتھ تمہارے رب میرا لولا دعا حکم اگر نہ تم اگر نہ دعا کرو تم اگر نہ مانگو تم یعنی اللہ کو کیا پرواہ ہے اگر تم دعا نہ کرو تمہیں ضرورت ہے دعا کی فقط کذب تم بس یقیناً جھٹلا دیا ہے تم نے فَسَوْفَ يَقُونَ لِزَّامَا بس انقریب وہ ہوگا لازم ہونے والا چپکنے والا صدق اللہ العظیم